सिद्दीकी और हुसैनी बैठे हैं। मैं शुरा कराम से इजाज़त लेकर अपने वक्त की हाजिरी देता हूँ। एक से बढ़कर एक शायर ने, हर शायर का वैसा चल रहा था कि जहाँ मुशायरा खत्म हो गया, लेकिन वहाँ से शुरू हुआ है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह क्या है? ज़हीर साहब बैठे हैं, मार रियाज साहब, तमाम शुरा कराम, वाजिद अमीर साहब, गरीब बागिया साहब, हाफिज हुसैन अहमद साहब। उसकी वजह यह है, मैं एक शेर में बयान करूंगा कि मैं शायर हूँ, कर सकता हूँ कूजे में समंदर बंद। मैं शायर हूँ, कर सकता हूँ कूजे में समंदर बंद, मगर इस नाम के मौजू का हर कूजा समंदर है। मैं शायर हूँ, कर सकता हूँ कूजे में समंदर बांध, मगर इस नाम के मौजू का हर कूजा समंदर है। ये भी नया नया शेर लिखा है ज़हीर साहब की सूफी। सदाकत का नगी पहला, वो कलमे का अमी पहला, वो कलमे का अमी पहला, वो परवाना हसीन पहला, वो आशिक शम्मा भी पहला, नबी का हम नशीब पहला। नबी, ये शेर रखना है, पहला नबी का हम नशीब पहला, दिखाओ ऐसा कहीं पहला, दिखाओ ऐसा कहीं पहला। नबी ने जब भी बुलवाया वो दौड़ता हुआ आया। दिखाओ ऐसा कहीं पहला, नबी ने जब भी बुलवाया वो दौड़ता हुआ आया। हमेशा पहल की उसने, वो ऐसे तो नहीं पहला। सदाकत का नगी पहला, वो कलमे का अमी पहला, वो परवाना हसीन पहला, वो आशिक शम्मा भी पहला, नबी का हम नशीब पहला, दिखाओ ऐसा कहीं पहला। नबी ने जब भी बुलवाया वो दौड़ता हुआ आया। हमेशा पहल की उसने, वैसे तो नहीं पहला। और अदू के हर सवाल में, अदू के हर सवाल में सिद्दीक सामने करो। अदू के हर सवाल में सिद्दीक सामने करो, मुनाफिकों की चाल में सिद्दीक सामने करो, मुनाफिकों की चाल में सिद्दीक सामने करो। शैतान ज़हन में कोई डालता हो वसवसा, तो ख्याल ही ख्याल में सिद्दीक सामने करो, तो ख्याल ही ख्याल में सिद्दीक सामने करो। शैतान ज़हन में कोई जो डालता हो वसवसा, ख्याल ही ख्याल में सिद्दीक सामने करो। अबू जहल जो मानता नहीं मेराज का सफर, अबू जहल जो मानता नहीं मेराज का सफर, तो ऐसी सूरत हाल में सिद्दीक सामने। अबू जहल जो मानता नहीं मेराज का सफर। बिस्मिल्लाह। हकीकत तो ये है कि जिस तरह दयानतदारी और इस सदाकत सिद्दीक़ अकबर पे और मनक़बत पे शुआरा कराम अपना कलाम पेश कर रहे हैं, इसकी मिसाल नहीं है। और हमारा जी चाहता है कि हम देर सुनते रहें, लेकिन मजबूरी है कुछ हार वालों की। वो मुताबिक मरतबा उन्होंने पैगाम दिया है कि 10 बजे जो है आप हाल को खाली कर दें। तो इसलिए मैं शुआरा कराम से भी मादद करते हुए कहूँगा कि वो अपना 10 मिनट में कलाम जो है वो समेट लें तमाम साथी। और मैं मतलब है कि बहुत ज़्यादा यकीन करें, आप हज़रात के जज्बात को देखते हुए, मेहमानों को भी देखते हुए, निदामत के साथ और बड़ी शर्मिंदगी के साथ ये मामला वाइंड अप करना चाह रहे हैं। बस ये 10 मिनट में फन करते हैं फारग। एक शेर जो है वो जवेदार साहब को इंशाल्लाह 24 तारीख को कुमाऊं में सुनना है इंशाल्लाह। इसको मैं गजल को 2 शेर और रह गए हैं, उसको खत्म कर इस नज़म को, और एक शेर फिर सुनाकर, बाकी वक्त की मजबूरी है, फिर इंशाल्लाह जिंदगी रही तो ये तो मौजूद हमारा जिंदगी का नस्ब लैन है, इसके लिए तो हम जान भी लेने के लिए तैयार हैं। ये तो मुशायरा है। तो 1-2 शेर इसमें रह गए थे कि
صدیق سامنے کرو کہ نبی کی سمت گر کوئی سانپ آ رہا ہو تو نبی کی سمت گر کوئی سانپ آ رہا ہو تو مسلمانوں ڈھال میں صدیق سامنے کرو، مسلمانوں ڈھال میں صدیق سامنے کرو، اور فرشتوں جاؤ آج سب ٹاٹ پہن کر دکھاؤ، فرشتوں جاؤ آج سب ٹاٹ پہن کر دکھاؤ، وفا کی ہر مثال میں صدیق سامنے، وفا کی ہر مثال میں صدیق سامنے کرو۔ اور آخری شعر اس نظم کا، اور ایک شعر پھر پڑھ کر اجازت کہ حشر کا دن شدید تر تو راز ہم کو کیا ہے ڈر، حشر کا دن شدید تر تو راز ہم کو کیا ہے ڈر، خدا ہے گر جلال میں صدیق سامنے، خدا ہے گر جلال میں، حشر کا دن شدید تر، حشر کا دن شدید تر تو راز ہم کو کیا ہے ڈر، خدا ہے گر جلال میں صدیق سامنے کرو۔ اور آخر میں ایک سریکی شعر پڑھ کر اجازت مانگا، ہر کہیں اپنا ہوندہ ڈھنگ تے ڈھو ہے، میں کہہ ڈھنگ تے ڈھو نوں تک کافر نہیں آتا، ہر کسی کا اپنا طریقہ ہوتا ہے، کوئی ہاتھ باندھ کر پڑے چھوڑ کر پڑے، میں کسی ڈھنگ تے ڈھو نوں کافر نہیں آتا، کسے ڈھنگ تے ڈھو نوں میں کافر نہیں آتا، کسے نال ذاتی نہ کوئی اختلاف ہے، کسے ایک یا دو نوں میں کافر نہیں آتا، سمجھتا ہے جو ایک وکھرا گروہ ہے کہ وکھرے گروہ نوں میں کافر نہیں آتا، جڑا کلمہ پڑھدا ہے مسلمان ہوندا ہے، کسے کلمہ گو نوں میں کافر نہیں آتا، مگر ان ناممکن ہے سولی تے چڑھ کے میں کالک سفیدی دی پہچان آکھاں، جڑا کتا بھوکے ابو بکر تے رضا اس کو کیویں مسلمان میں پڑھتا ہوں، ہر کہندہ اپنا ہوندہ ڈھنگ تے ڈھو ہے، کسے ڈھنگ تے ڈھو نوں میں کافر نہیں آتا، کسے نال ذاتی نہ کوئی اختلاف ہے، کسے ہک یا دو نوں میں کافر نہیں آتا، سمجھدا ہے جو ایک وکھرا گروہ ہے کہ وکھرے گروہ نوں میں کافر نہیں آتا، جیڑا کلمہ پڑھتا ہے مسلمان ہوندا ہے، کسے کلمہ گو نوں میں کافر نہیں آتا، مگر ان ناممکن ہے سولی تے چڑھ کے میں کالک سفیدی دی پہچان آکھاں ہاں، جیڑا پہلے مومن نو مومن نہ منے رضا حضور کے نے، جیڑا پہلے مومن نو مومن نہ منے رضا حضور کے نے مسلمان آکھاں۔ اور آپ کو شعر کی فرمائش ہے، سریکی دا شعر ہے کہ علی کو تکیا تک کے ہنس پہ، علی کو تکنا عبادت ہے، علی کو تکنا عبادت ہے، علی کو تکیا تے تک کے ہنس پہ، نبی دے پہلے ولی دی گل ہے، علی پوچھیا تے ول دسایا جو یاد آ گئی نبی دی گل ہے، کیڑی جو روز محشر غضب ددی ہے مگر حفاظت علی تو مل سی، تے پل سراتے تو اوے ٹپسن جنو اجازت علی تو مل سی، تے پل سراتے تو اوے ٹپسن جنو اجازت علی تو مل سی، علی سنیا تے ہس کے بولے جو گل واضح مزید کر گئے تے میں نے ہکری عقل نے دے کے وہ ایک ضروری تاکید کر گئے کیڑی اے تیری اگلی ہے میری اگلی منافقانو نہ پڑھنا دینے جیڑا نہ مننے ابو بکر نو تو اس کو پھول تو نہ پڑھنا دے علی کو تکیا تے تک کے ہاتھ پہ بیٹھے آپ بیٹھے میں پڑھ گئے علی کو تکیا تے تک کے ہاتھ پہ نبی دے پہلے ولی دی گل ہے نبی جو پوچھیا علی جو پوچھیا تے ول دسایا جو یاد آ گئی نبی دی گل ہے کیڑی کہ روز محشر غضب ددی ہے مگر حفاظت علی تو مل سی تے پل سراتا تو وہ ٹپسن جے کو اجازت علی تو مل سی علی سنیا تے ہنس کے بولے
جو گل واضح مزید کر گئے تے میں نہیں ہک دیاں کلے دے کہ وہ ایک ضروری تاکید کر گئے اے تیری انگلی ہے میری انگلی منافقاں نو نہ پڑھن دے میں جیڑا نہ مننے ابو بکر نو دوسرے پھول تو ٹپڑ نہ دے اور جیڑا حق نہیں مندا ہے تینو جیڑا حق نہیں مندا ہے تینو ایمان یقین تے نہیں آیا عثمان دی شان دا نظریہ شیطان لعین تے نہیں آیا جیڑا راز عمر دا منکر ہے اور بشر یقین تے نہیں آیا صدیق دا سچ مشکوک ہے دعوت سچ زمین تے نہیں آیا صداقت صدیق